बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौम लूत ने ऐसा क्या फ़ेल किया जो इनका इंतहाई भयानक अंजाम हुआ। ऐसे ही मालूमाती वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक फौरी पहुंच सके। कौम लूत ऐसी कौम है जिन्होंने ऐसी बुराई को ईजाद किया जिसको इससे पहले किसी भी कौम ने ना किया था। ऐसी बदकारी जिसकी मिसाल तारीख में कहीं पर भी नहीं मिलती। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे और नबी थे। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हारान था जो ताबिश के बेटे थे। आप अलैहिस्सलाम की पैदाइश इराक के कदीम शहर उर में हुई। इस शहर में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मस्कन था। दरअसल लूत अलैहिस्सलाम के वालिद हारान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भाई थे, यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। चूँकि आप अलैहिस्सलाम के वालिद बचपन में ही इंतकाल कर चुके थे, लिहाजा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटा बनाकर पाला था। आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में शामिल है। आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में अहले सदूम के लिए नबूवत के मनसब पर फाइज हुए। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बहुत सारे मोजज़ात हैं। आप अलैहिस्सलाम जिस वक्त बारिश के लिए दुआ करते तो आसमान बादलों से भर जाता और खूब बारिश बरसती। आप अलैहिस्सलाम जिस पत्थर पर भी सर रखकर सोते तो उस पत्थर पर आप अलैहिस्सलाम के सर मुबारक का निशान बन जाता था। अहले सदूम के पास 5 निहायत ही खूबसूरत शहर आबाद थे। सदूम वो इलाका था जिधर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया गया। सदूम के इन 5 इलाकों में हर इलाके की आबादी तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा थी। ये इलाके नहायत ही सरसब्ज़ व शादाब और कुदरत की फ्याज़ी का हसीन शाहकार थे। यहाँ बागात की कसरत थी। लहलहाती खेतियाँ यहाँ की ज़रूरियात से कहीं ज़्यादा थी। उर्दन, शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका नहायत ही ज़रख़ीज़ था। यहाँ पर तरह तरह के अनाज, फल, मेवे बाकसरत पैदा होते थे। यही वजह थी कि आसपास की बस्तियों के लोग भी अपनी माशी और ग़िज़ाई ज़रूरत के लिए इन बस्तियों की तरफ आते थे। ये बात अहले सदूम को बिल्कुल भी पसंद ना थी। उनके ख्याल में उनकी बस्ती में पैदा होने वाले अनाज, फलों, सब्जियों पर सिर्फ़ और सिर्फ उन्हीं का ही हक है। वो नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग उनकी बस्तियों की तरफ आएं। एक दिन सदूम के लोग इस बात पर गौर व फिक्र कर रहे थे कि इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में उनकी महफिल में आया और कहा कि अगर तुम इनसे पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। उस अजनबी बुजुर्ग की बातों को लोग बड़ी तवज्जो से सुन रहे थे। इब्लीस ने कहा, मैं कल बताऊंगा। इब्लीस एक बहुत ही खूबसूरत नौजवान लड़के के भेस में आया और इन्हें औरतों की बजाय मर्दों के साथ फेले बद करना सिखाए और उनसे कहा कि अगर तुम इन बस्तियों के लोगों से निजात चाहते हो तो जब भी दूसरी किसी बस्ती का कोई शख्स तुम्हारी बस्ती में आए तो तुम ज़बरदस्ती उसके साथ अपनी ख्वाहिश पूरी करो। इस तरह तुम लोगों को दूसरी बस्ती के लोगों से निजात मिल जाएगी। अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए मर्दों से बदफेली इस कौम का दस्तूर बन गया था। यहाँ बेहयाई आम हो गई थी। हुक्मरान, सरदार, हत्ता के हर घर घर में ये बीमारी फैल गई थी। भरी महफिल में लोग इस फहाशी के काम को करके खुश होते थे। कोई भी महफिल इस काम के बगैर अधूरी समझी जाती थी। ख़ास तौर पर मुसाफिरों में से कोई भी खूबसूरत लड़का होता तो ये लोग अपना शिकार बना लेते। तारीख में लिखा है, अहले सदूम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सख्त जालिम, धोखेबाज और बदमामला थे। कोई भी मुसाफिर उनके इलाके से बखैरियत से गुजर नहीं पाता था। कोई गरीब इन बस्तियों से रोटी का एक टुकड़ा ना पा सकता। बहरहाल ऐसा होता, बाहर का आदमी इनके इलाके में फाकों से मर जाता। ये उसके कपड़े उतार कर उसकी लाश को बरहना दफन कर देते। अपनी वादी को एक बाग बना रखा था जिसका सिलसिला मीलों तक फैल रखा था। इस बाग में वो इंतहाई बेहयाई के साथ एलानिया बदकारी करते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इन्हें तौहीद की दावत दी और बदकारी के इस घिनौने अमल को रोकने का हुक्म दिया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम बेहयाई का काम क्यों करते हो?
کیوں عورتوں کو چھوڑ کر لذت حاصل کرنے کے لیے مردوں کی طرف مائل ہوتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم انتہائی احمق ہو۔ حضرت لوط علیہ السلام اہل سدوم کو دن رات نصیحت کرتے، لیکن ان کی ان باتوں سے ان پر ذرا بھی اثر نہ، بلکہ وہ اس کام کو فخریہ کرتے۔ انہیں اللہ کے نبی کا پیغام حق بھی برا لگتا، لہٰذا انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر تم ہم کو اس طرح برا کہتے رہے اور ہمارے کاموں میں مداخلت کرتے رہے تو ہم تمہیں اپنے شہر سے باہر نکال دیں گے۔ مگر آپ علیہ السلام نے اپنا پیغام حق جاری رکھا، لہٰذا ایک دن اہل صدوم خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا۔ ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ان کی بد فحاشی اور بے حیائی کے باوجود ان کو ڈھیل دے رکھی تھی، مگر جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے کہا اگر تم سچے ہوتے تو ہم پر عذاب کیوں نہ لے آتے، لہٰذا ان پر عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے دراصل جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل علیہ السلام تھے۔ دن میں یہ فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاں ٹھہرے۔ رات کو جب یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے ہاں تشریف لائے تو آپ علیہ السلام نے جب نوعمر خوبصورت نوجوان لڑکوں کو دیکھا تو سب گھبراہٹ میں مبتلا ہو۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اگر ان کی قوم کے لوگوں نے ان کو دیکھ لیا تو نہ جانے وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی آپ علیہ السلام پر ایمان نہ لائی تھی، وہ دراصل منافقہ تھی، وہ کافروں کے ساتھ تھی۔ اس نے جا کر لوگوں کو اطلاع دے دی کہ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پر خوبصورت جوان لڑکے مہمان ٹھہرے ہیں۔ یہ سن والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا اے قوم، یہ جو میری قوم کی عورتیں ہیں تمہارے لیے جائز اور پاک ہیں، اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بات سن کر وہ لوگ بولے تم بخوبی واقف ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی بھی حاجت نہیں، ہماری جو اصل چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو۔ ان کے اس جواب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ فعل بد میں کس حد تک جا چکے تھے۔ جب وہ لوگ دوڑتے ہوئے آپ علیہ السلام کے گھر کی طرف آ رہے تھے، آپ علیہ السلام اپنے گھر کے دروازے بند کر دیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ ان بدکار لوگوں نے آپ علیہ السلام کے گھر کا گھیراؤ کر لیا۔ وہ ہر ممکن درپے تھے کہ گھر میں گھس سکیں۔ آپ علیہ السلام اپنے مہمانوں کی وجہ سے بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے۔ جب فرشتوں نے آپ علیہ السلام کی بے بسی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے یہ فرمایا اے لوط علیہ السلام، ہم تو تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہ پہنچ سکیں گے، ابھی کچھ رات باقی ہے، تم اپنے گھر والوں کو لے کر اس بستی سے چل دو، مگر تم میں سے کوئی بھی مڑ کر نہ دیکھے۔ چونکہ وہ لوگ گھر کے اندر داخل ہونے پر واجب تھے اور دروازہ توڑنے پہ درپے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انہیں اپنا پر کھول کر اس کا ایک کونا مارا، جس سے ان کی آنکھوں کے ڈیلے باہر آ گئے اور ان کی بصارت چلی گئی۔ یہ خاص عذاب ان کو پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کے پاس بدنیتی سے آئے تھے۔ آپ علیہ السلام حقیقت جان کر مطمئن ہو گئے، اپنے گھر والوں کو لے کر رات کو ہی نکل پڑے۔ ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ ہی تھی، مگر کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور اس قوم کے ساتھ جہنم رسید ہو گئے۔ صبح کا آغاز ہوا تو اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بستی کو اپنے پر سے اکھاڑ پھینکا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے بستی کے کتوں کے بھونکنے اور مرغوں کی آوازیں سنی۔ پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہوئی۔ ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو ان کے سر پاش پاش ہو جاتے۔ صبح سویرے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ قوم لوط کی اس خوبصورت بستیوں کو اللہ نے انتہائی سیاہ اور بدبودار جھیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی بھی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی بھی جاندار، مچھلی، مینڈک وغیرہ زندہ نہیں رہ سکتا، اسی لیے اس کو ڈیڈ سی یعنی بحیرہ مردار کہا جاتا ہے۔
جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ ماہرین آثار نے 10 سال کی و جستجو کے بعد اس تباہ شدہ شہر کو دریافت کیا تھا۔ تحقیقات سے یہ پتہ چلا تھا کہ اس شہر میں زندگی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ شہر کے کھنڈرات اور راستوں کو دیکھ کر سائنسدانوں نے یہ اندازہ لگایا کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تو اس وقت لوگ روزمرہ کے کاموں میں مشغول تھے۔ یہاں زندگی اچانک ختم ہو گئی۔ اہل سدوم جنہیں پتھر بنا دیا گیا تھا، ان کے بت ابھی تک ڈیڈ سی کے قریب موجود ہیں۔ یہ بت دراصل تا قیامت کے لیے لوگوں کے لیے عبرت ہیں۔ آج کے دور میں یورپی ممالک میں انسانی آزادی کے نام اس بدکاری کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اس فحش کام کو فخریہ کام سمجھا جانے لگا ہے، مگر حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ ہم جنس پرستی بالکل فطرت کے خلاف ہے، جس سے انسانی معاشرہ تباہ و برباد ہو جاتا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے شیطان سے پوچھا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین عمل کیا ہے؟ تو ابلیس بولا، جب مرد مرد سے بدفعلی کرے اور عورت عورت سے اپنی خواہش پوری کرے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص پر اللہ پاک کی لعنت ہو جو قوم لوط والا عمل بد کرے۔